वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। जी माय डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल हैं? आप लोग कैसे हैं? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और हर किस्म की बीमारियों से अल्लाह ताला आपको महफूज रखे। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे इस पढ़ने और पढ़ाने को नजात का जरिया बना दे। जी माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम इंशाल्लाह पढ़ रहे हैं सबक नंबर 23, सबक नंबर 23। आज हम पढ़ेंगे नून कुतनी। दो लफ्जों के दरमियान में कुरान मजीद में नीचे करके लिखा होता है छोटा सा नून, और उसको कहते हैं नून कुतनी। आज हम इसकी नून कुतनी की मश्क करेंगे और देखेंगे कि नून कुतनी कब पढ़ा जाता है और किस वक्त नून कुतनी पैदा होता है। और नंबर 2 पर आज हम याद करेंगे मरीज पर पढ़ी जाने वाली दुआ, कि जब कोई बीमार हो तो उस पर के सीने पर हाथ रखकर जो दुआ पढ़ी जाती है ताकि मरीज शफा याब हो जाए। तो आज हम ये दुआ याद करेंगे इंशाअल्लाहुल अजीज। ये हमारे सामने पेज खुल चुका है नून कुतनी का। ये नजर लिखा हुआ है नून कुतनी, और ये नून कुतनी है। ये रेड कलर का नून कुतनी, ये देखे नजर आ रहा है ना नून कुतनी। तो इसको ये जिस तरह मैं पहले बता चुकी हूँ कि ये दो लफ्जों के दरमियान में आता है। किस वक्त के तनवीन के बाद अगर अगला लफ्ज जो है वो हमजा से शुरू हो रहा हो, इसको हमजातुल वसल बोलते हैं। वसल इसलिए बोलते हैं कि अगर यहाँ पर वक्फ किया जाए तो फिर अगला लफ्ज जब पढ़ना है तो हमजातुल वसल के जरिए पढ़ा जाए। ठीक है, तो नूह निबनाहू। अब अगर हमने वक्फ कर लिया नूह, नूह पर वक्फ कर लिया तो आगे हम फिर नून कुतनी खत्म हो जाएगा, फिर पढ़ेंगे इबनाहू। नूह, नूह इबनाहू। और अगर मिला के पढ़े हैं तो फिर नून कुतनी पढ़ा जाएगा। इसका कायदा यह है कि अगर तनवीन के बाद अगर हमजातुल वसल हो और उसके बाद वाला हरफ, हमजातुल वसल के बाद वाला हरफ भी साकिन हो, तो फिर हमजातुल वसल जो है वो गिर जाएगा और फिर नून कुतनी से आगे बा को मिलाया जाएगा। नूह, नून जेर बा निब। ठीक है, हमजातुल वसल गिर गया। तो ये इस तरह से नून कुतनी जो है वो पढ़ा जाता है। हाँ, अगर वक्फ कर लेंगे फिर नून कुतनी नहीं पढ़ा जाएगा, फिर अलिफ से पढ़ेंगे, हमजा से अगला लफ्ज जो है उसको जोड़ेंगे। ठीक है, नूह निबनाहू। अब इसके हिजे कैसे होने हैं? नून पेश वाओ नू, हा पेश हो, नूह, नून जेर बा निब, नूह निब, नून जबर ना, नूह निबना, हा उल्टा पेश हो, नूह निबनाहू। इसी तरह लाम पेशवाउ लू, ताजेर ती, लूती, नून जेर लाम निल, लूती निल, मीम पेशरा मुर, लूती निल मुर, सीन जबर सा, लूती निल मुरसा, लाम जेर याली, लूती निल मुरसली, नून जबर ना, लूती निल मुरसलीना। अगर वक्फ कर लेंगे तो फिर उस वक्त वक्फ करने की सूरत में नून कुतनी नहीं पढ़ा जाएगा, फिर हमजा से अगला लफ्ज पढ़ा जाएगा। ठीक है, खा जबर खा, बाजेरिया भी, खबी, सा जबर सा, खबीसा, ताजेती, खबीसाती। मखारिज को कहीं पर भी नहीं भूलना, ना कायदे की किसी मश्क में और ना ही आगे कुरान में। खबीसाती सा, जबान की नोक और सामने वाले दो दांतों के सिरे से सा। खबीसाती निज तुसत, तुसत, खबीसाती निज तुसत, खबीसाती निज तुसत। क़दीरु निल्लज़ी, क़दीरु निल्लज़ी। क़ाफ ज़बर क़ा, दाल ज़ेर या दी, क़दीर, रा पेश रू, क़दीरु, नून ज़ेर लाम निल, लाम ज़बर ला, निल्ला, क़दीरु निल्ला, दाल ज़ेर या दी, क़दीरु निल्लज़ी। अगर क़दीर पर वक्फ कर लिया, ठीक है, वक्फ हो गया क़दीर, फिर पढ़ेंगे अल्लज़ी, फिर नून कुतनी नहीं पढ़ा जाएगा। ये बात आपने याद रखनी है। आदनी निल्लती, आदनी निल्लती। अगर वक्फ हो गया आदन, फिर अल्लती, फिर नून कुतनी नहीं पढ़ा जाएगा।
عدنی نلتی فتنتو ننقلب فتنتو ننقلب قوف ننقلب. یہاں آپ دیکھیں اخفا کا قاعدہ بھی لگ رہا ہے. ننقلب نون ساکن کے بعد قوف حروف اخفا میں سے. فتنتو ننقلب اور قوف کو زبان کی جڑ سے ادا کریں گے. فتنتو ننقلب احدن اللہ. احا کو وسط حلق سے، حلق کے درمیان والے حصے سے احدن اللہ. یہاں لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے کیونکہ اللہ سے پہلے نون جو ہے اس کے نیچے زیر ہے، تو نلہ احدن اللہ جمیعا نلذی جمیعا نلذی. جمیعا الف کو نہیں پڑھنا، یہاں پر الف نہیں پڑھا جائے گا، پڑھیں گے جمیعا نلذی. ہاں اگر وقف ہوتا ہے قرآن مجید میں کسی جگہ پر تو پھر وقف ہوگا جمیعا، پھر الذی، پھر نون قطنی نہیں پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھیں. آگے ہے بزینتی نلکواکبی. بزینتی نلکواکبی. بزینہ الکواکب. بزینہ وقف ہو گیا، پھر الکواکب تو نون قطنی پڑھ رہے ہیں، لہذا بزینتی نلکواکبی. خیر نطمئن. خیر ادنا حلق جو منہ کے قریب والا حلق کا حصہ ہے وہاں سے خا. خیر نطمئن تو آنکھ اوپر قلقلہ بھی کریں گے. خیر نطمئن نون مشدد پر غنہ بھی کریں گے. مئن مسالہ مسالہ لا نہیں پڑھا، الف نہیں پڑھا جائے گا. مسالہ یہ الف کب پڑھا جاتا ہے؟ اگر وقف کرنا ہو تو. مسالہ نلقوم. مسالہ سا کا مخرج، نلقوم اور قاف کو زبان کی جڑ سے. مسالہ نلقوم لمزتی نلذی. لمزتی نلذی. لمزتی نلذی ذی. یومئذ یومئذ نلمستقر. یومئذ نلمستقر مستقر. عزیر عین کو وسط حلق سے عزیر زا. عزیر نبنو. عزیر نبنو اور اگر عزیر پھر ابنو. ٹھیک ہے. زجاجتی نزجاجہ. زجاجتی نزجاجتو. زجاجہ زجاجتی نزجاجتو. ٹھیک ہے، یہ نون قطنی ہے. نون قطنی کا قاعدہ ضرور ذہن میں رکھیں کہ اگر وقف ہو گیا پہلے لفظ پر، وقف کر لیا تو پھر آگے الف سے شروع ہوگا، پھر نون قطنی نہیں پڑھا جائے گا. جب دونوں لفظوں کو ملا کر پڑھیں گے تو پھر نون قطنی پیدا ہوگا اور ہمیشہ نون قطنی کے نیچے زیر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہ چھوٹا سا جو نون قرآن مجید میں بعض جگہوں پہ ہوتا ہے، وہاں پر بعض اوقات لوگ پڑھتے ہیں جیسے قدیر، وقف ہو گیا قرآن مجید میں، پھر آگے سے پڑھیں گے نلذی، تو پھر نلذی سے نہیں شروع ہوگا، پھر ہوگا الذی، نون ختم ہو جائے گا وقف کی صورت میں. ٹھیک ہے، اس چیز کو ضرور یاد رکھنا ہے. جی یہ ہے دعا کا پیج کھل چکا ہے. مریض کے سینے پر ہاتھ رکھ کر دعا پڑھنا. اگر کوئی گھر میں بیمار ہو یا خود بھی بیمار ہوں تو سینے پر اپنا دائیں والا ہاتھ سینے پر رکھیں اور یہ دعا پڑھیں. اذہبل، ذال کا مخرج دیکھ لیں، زبان کی نوک اور سامنے والے دو دانتوں کے سرے آپس میں ملیں گے تو ذال، اور یہ اقصی حلق سے ہا. اذہبل بأس. اذہبل بأس رب الناس. رب الناس انت الطبیب. انت الطبیب وانت الشافی. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہوئے تو میں نے اپنا ہاتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر رکھ کر یہ دعا پڑھی. ٹھیک ہے، تو اس دعا کو اچھے طریقے سے یاد کر لیں. ٹھیک ہے، یہ نیچے دیکھیں حدیث مسند احمد میں ہے یہ حدیث. ٹھیک ہے،
کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ اذہب البأس، تکلیف کو دور فرما، رب الناس، اے لوگوں کے رب، انت الطبیب، تو ہی طبیب ہے، وانت الشافی، اور تو ہی شفا دینے والا ہے۔ ٹھیک ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود یہ فرما رہے تھے کہ مجھے رفیق اللہ سے ملا دے، مجھے رفیق اللہ سے ملا دے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کر رہے تھے، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے سینے پر ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھی تھی، اذہب البأس، اذہب البأس، اذہب البأس، رب الناس، رب الناس، رب الناس، انت الطبیب، انت الطبیب، وانت الشافی، وانت الشافی، انت الطبیب وانت الشافی، اذہب البأس، رب الناس، انت الطبیب وانت الشافی۔ اے اللہ تکلیف کو دور فرما، اے لوگوں کے رب تو ہی طبیب ہے اور تو ہی شفا دینے والا ہے۔ تو جو بھی کوئی مریض ہو، گھر میں ہو یا کسی کا کو پوچھنے کے لیے آپ گئے ہیں، کسی کا حال معلوم کرنے گئے ہیں، تو اس کے سینے پر اپنا دایاں والا ہاتھ رکھیں اور اس میں کریں 3 دفعہ، 5 دفعہ، 7 دفعہ، 11 دفعہ، 21 دفعہ، جتنا پڑھ سکتے ہیں ان کے سینے پر ہاتھ رکھ کے خود کو بھی کر سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ہمارا سبق مکمل ہوا الحمدللہ۔ آپ ہمارے لیے دعا کرتے رہیں، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے کہ اللہ تعالیٰ اس پڑھنے اور پڑھانے کو بہترین صدقہ جاریہ بنائے اور کل کو قیامت کے دن جنت میں جانے کا ذریعہ بنا دے۔ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے اسباق بھی آپ تک پہنچتے رہیں۔ نیکسٹ سبق تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔